بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم نے بنایا ہے بہت ہی مزیدار سب کا من پسند بھنا ہوا لال لوبیا. یہ آپ کسی بھی طریقے سے بنا سکتے ہیں لیکن ہم نے آج بھنا ہوا بنایا ہے. تو چلیے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم نے یہ کس طرح بنایا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بنا رہے ہیں جی سرخ لوبیا جو کہ ایک من پسند ڈش ہے. تو اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے لوبیا کو اچھی طرح صاف کر کے دھونے کے بعد دو تین پانیوں میں دھویا ہے ہم نے اسے. تو دھونے کے بعد ہم نے اس کو تقریباً 3 گھنٹے پہلے بھگو دیا تھا جو کہ اب آپ کو نظر آ رہا ہوگا. لوبیا دیکھیں کیسے پھول چکا ہے. تو اب ہم اس کو جو ہے ابلنے کے لیے رکھ دیتے ہیں, پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ آگے کیا کرنا. جی ہم نے اس کو ابلنے کے لیے رکھ دیا ہے کوکر میں. اس میں تقریباً ہم نے 9 گلاس پانی ڈالا ہے اور اس کو ہم نے آدھا گھنٹہ پکانا ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے لوبیا پر کہ آپ نے کتنی دیر پہلے اسے بھگویا ہے. اوور نائٹ بھگونے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا لوبیا جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے 25 منٹ میں گل جاتا ہے. لیکن میں نے اس کو 3 گھنٹے پہلے بھگویا تو اس لیے میں اس کو آدھا گھنٹہ چلاؤں گی. اور اگر آپ نے لوبیا نہیں بھگویا تو وہ اچھا سا پھولے گا بھی نہیں اور جو ہے اس کو گلنے میں بھی بہت ٹائم لگ جائے گا, عموماً گھنٹہ بھی لگ جاتا ہے کوکر میں. تو میں اس کو ہم نے اس کو آدھا گھنٹہ چلانا ہے, اس لیے میں نے اس کے 9 گلاسز میں پانی ڈال دیا ہے اور 1 چمچ جو ہے وہ ہم نمک ڈال رہے ہیں اس میں. اور کوکر کو بند کر دیتے ہیں تاکہ یہ آدھا گھنٹہ پک جائے اچھی طریقے سے, پھر آگے چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوکر چلنا اسٹارٹ ہو گیا ہے. اب ہم نے 15 منٹ بھی آدھے گھنٹے تک اسے چلانا ہے. تو آئیے اب دیکھتے ہیں کہ ہم نے باقی کیا کرنا ہے. جب تک ہمارا کوکر جو ہے وہ ہمارے لوبیا کو گلاتا ہے تو ہم تب تک مسالہ تیار کرتے ہیں. ہم نے ایک بڑے سائز کی پیاز لی ہے, اس کو چھیلنے کے بعد اس کو ہم نے کش کر لیا ہے. یہ دیکھیں بہت ہی باریک ہم نے کش کر لیا ہے. آپ چاہیں اسے کوٹ لیں, گرینڈر میں پیس لیں, چاپ کر لیں, جو بھی کریں, لیکن اس کو اس حالت میں لانا ہے. تو یہ پیاز ہو گئی اور دیکھیں اس کا پانی بھی نکل رہا ہے کش کرنے کے بعد, کیونکہ پیاز پانی چھوڑتی ہے. لہسن ادرک کا پیسٹ ہے وہ ہم نے کوٹ لیا ہے, اس کو بنا لیا لہسن ادرک کا پیسٹ. ٹماٹر ہیں یہ ہم نے بہت ہی باریک کاٹ لیا اور یہ بہت جلدی گھل جائیں گے کیونکہ یہ برف ہے. ہم میں جو ہوں وہ ٹماٹر فریز کر دیتی ہوں. اس کے بعد جب اس کو چھلکا بھی آسانی سے اتر جاتا ہے, آپ نے میری ایک ویڈیو بھی دیکھی ہوگی, تو چھلکا بھی آسانی سے اتر جاتا ہے اور یہ بہت پتلے پتلے کٹتے ہیں تو یہ گل بہت جلدی جاتے ہیں. ہری مرچیں ہیں جو کہ ہم بعد میں ڈالیں گے. مسالوں میں ہمارے پاس ہے سوکھا دھنیا, پسا ہوا ہلدی ہے, مرچ پاؤڈر ہے, اپنی مرضی کی لے سکتے ہیں آپ کم زیادہ. گرم مسالہ ہے پسا ہوا, ایک چٹی کلونجی ہے اور زیرہ ہے. نمک ہم اس میں نہیں ہے, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ نمک کہاں ہے. تو نمک جو ہے وہ ہم کسی اور وقت ڈالیں گے, جو کہ آپ بس ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں گے. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے اس میں جو ہے آئل ڈال دیا ہے دیسی میں اور یہ گرم ہو گیا ہے. تو اب ہم جو ہے اس میں پیاز ڈالتے ہیں. پیاز ہم نے ڈال دی ہے, پیاز ہماری دیکھیں فرائی ہونے لگ رہی ہے. تو اب ہم اس میں ڈالیں گے 1 چمچ نمک. 1 چمچ نمک ہم نے لوبیا میں ڈالا ہے اور 1 چمچ ہم اس میں ڈالیں گے تاکہ پیاز جو ہے وہ ہماری لگ نہ جائے, نیچے سے جل نہ جائے, کیونکہ یہ کسوں کی پیاز ہے اور یہ جلدی نیچے سے جل جاتی ہے. تو ہمیں اس کو بہت احتیاط سے براؤن کرنا ہے. کوکر کا شور آ رہا ہوگا, تھوڑا سا برداشت کرنا پڑے گا. اور ایک اور چیز جو میں بتانا بھول گئی تھی وہ ہے دہی. میں نے 4 چمچ دہی لیا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے پھینک دیا ہے. تو جب تک ہماری پیاز براؤن ہو رہی ہے آپ میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو مل سکے. اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو پھر لائک کر دیجیے گا. لوبیا جو ہے وہ سب کی پسند ہے, سب بہت بہت شوق سے لوبیا کھاتے ہیں اور اس کے بنانے کے مختلف طریقے ہیں. آج ایک طریقہ بتا رہی ہوں, انشاءاللہ پھر کبھی کوئی اور طریقہ بھی بتاؤں گی. اسی لیے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. پیاز براؤن ہو رہی ہے. الرحمن الرحیم. الحمدللہ پیاز بہت اچھے طریقے سے براؤن ہو گئی ہے. اب ہم اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیتے ہیں. کوکر کا شور جو ہے وہ ہنوز جاری ہے لیکن کوئی بات نہیں, یہ تو چلتا ہی رہتا ہے. تھوڑا سا چلانے کے بعد اب ہم اس میں ٹماٹر ڈال دیں گے. نمک پہلے ہی ہم ڈال چکے ہیں. ٹماٹر ہم نے ڈال دیے ہیں.
वही बात कि एक हाथ से काम करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि एक हाथ से वीडियो भी बन रही होती है, लेकिन ज़रूरत एजाज की माँ है, सब काम हो जाते हैं। थोड़ी देर में टमाटर भी मेल्ट हो जाएंगे, फिर हम इसमें मसाले शामिल कर देंगे, बल्कि कुछ ही देर चलाने के बाद जो है हम मसाले डाल देंगे, साथ साथ टमाटर भी होते रहेंगे। टमाटर जो है वो 2-4 मिनट हमने भूनी है, अब हम इसमें दही शामिल कर देते हैं। अमूमन तो हम इसमें इस वक्त पानी डालते हैं, लेकिन हम इसमें दही डाल रहे हैं और फिर मसाले डालेंगे ताकि हमारे मसाले जो हैं वो जलना जाए, क्योंकि दही भी पतला है और ये थोड़ा सा पानी जो है हमने दही के बाउल में घुमा के इसमें डाल दिया, क्योंकि दही उसके साथ लगी हुई थी और इसको ज़ाया करना उसकी बात नहीं है। तो ये अब ये जो मसाले हैं हमारे पास, ये हम इसमें डाल रहे हैं और मसाले को आप बहुत अच्छे तरीके से भून लेंगे। जैसा कि आपने मेरी वीडियोस में देखा है कि मसाला कैसा भुना हुआ होता है, तो हम बिल्कुल ऐसे ही मसाले को बहुत अच्छे तरीके से भून लेंगे। और साथ साथ जो है हमारा कुकर जो है वो चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मसाला बहुत अच्छे तरीके से भून चुका है और लोबिया भी बहुत अच्छा सा उबल चुका है, ये देखिए। तो अब हम ऐसा करते हैं कि हम लोबिया को इसमें शामिल कर देते हैं और भूनते हैं इसको अच्छे तरीके से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मज़े का भुना हुआ हमारा जो लोबिया है वो तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि कैसा लगा आपको। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।